अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज एक बड़ा संजीदा टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और इस संजीदा टॉपिक का ताल्लुक कुर्ब क़यामत से है। एक सीरीज़ मैंने की थी साइन के नाम से, जो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर मौजूद भी है, और इसमें मैंने कुछ दज्जाल की आमद के हवाले से, इमाम मेहदी के हवाले से, इवन थर्ड टेम्पल की तामीर के हवाले से भी कुछ वीडियोस की थी। तो सीरीज़ को भी आप जाके देख सकते हैं। और उसी से रिलेटेड एक न्यूज़ मेरी नज़र से गुजरी थी, तो सोचा आपको मैं शेयर करता चलूँ। ये समझिए उसी सीरीज़ की एक वीडियो है और बहुत संजीदा वीडियो है। संजीदा वीडियो इसलिए है कि अगर ये ख़बर सच है तो आप यकीन कीजिए कि हम कुर्ब क़यामत के उस दौर में दाखिल हो चुके हैं जहां हम कुछ ही अरसे के अंदर इमाम मेहदी का ज़हूर देखेंगे। मगर शर्त इस खबर का सच होना है, क्योंकि पहले ये समझिएगा कि दुनिया 3 अराइवल्स का जो है वो इंतज़ार कर रही है। वो 3 अराइवल्स कौन सी हैं? वो है इमाम मेहदी का ज़हूर, दज्जाल का खुरूज और हज़रत ईसा का नुज़ूल। ये 3 बातों की तरतीब आप याद रखिएगा। मगर ये होगा कब, इसके लिए हमें ना सिर्फ अपने बल्कि दीगर मज़ाहिब के अंदर भी मौजूद जो निशानियां हैं उनको देखना होगा। इस्लाम ने जो निशानियां, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशादात फरमाए हैं, जो निशानियां बताई हैं, उनके एतबार से उलमा ने जो उसकी कैटेगराइजेशन की है उसमें 2 तरह की अलामात हैं। एक है अलामात सुगरा और एक है अलामात कुबरा। अलामात सुगरा में अब तक की हमारी जो एक कैलकुलेशन कह लीजिए या हमारा अंदाज़ा उलमा की स्टडी पढ़कर जो हुआ है वो ये कि अलामात सुगरा ऑलमोस्ट पूरी हो चुकी हैं, और अलामात सुगरा की जो आखिरी अलामत है वो है इमाम मेहदी का ज़हूर जो बाकी है। क्योंकि अलामात कुबरा ने इस तरह से आना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो इस तेज़ी से आएंगी कि जैसे तस्बीह टूटती है और उसके दाने नीचे गिरते हैं। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि अलामात कुबरा कितनी तेज़ी के साथ ज़हूर पज़ीर होंगी। मगर उससे पहले जो अलामात सुगरा हैं वो जिस तरह से होंगी वो एक टाइम टेकिंग है, उसकी ड्यूरेशन है। और आज तक जो अलामात सुगरा हैं वो तकरीबन पूरी हो चुकी हैं। उसकी जो बड़ी निशानी, जो आखिरी निशानी है इमाम मेहदी का ज़हूर। अच्छा, इमाम मेहदी के ज़हूर से पहले क्या होना है ये सारी पिछली वीडियोस में आप देख सकते हैं। मगर दूसरे मज़ाहिब खुसूसन यहूदियत में क्या इस बारे में बताया गया है वो थोड़ा सा समझिएगा, क्योंकि वहाँ इमाम मेहदी का कॉन्सेप्ट नहीं है, मगर वहाँ पर उनके मसीहा के आने की, जिसको हम एंटी क्राइस्ट और वो क्राइस्ट समझते हैं, कि कुछ अलामात हैं, कुछ चीज़ें हैं जिसको डिस्क्राइब किया गया है। उनके मसीहा ने तब आना है जब उनका जो सबसे मुकद्दस मुकाम है, जो 2 दफ़ा डिस्ट्रक्शन का शिकार हुआ, जिसे हम बैतुल मुकद्दस कहते हैं, वो 3rd टाइम रीबिल्ड होगा। अभी तक तकरीबन 2000 साल हो चुके हैं, वो रीबिल्ड नहीं हुआ है। इसकी अटर डिस्ट्रक्शन के बारे में कुरान मजीद के अंदर सूरह इसरा में भी मौजूद है। अब आते हैं हम थोड़ा सा अपने टॉपिक की तरफ कि क्या ये सब जो है निशानियां किस तरह से पूरी होनी है और फिर क्या होना है। देखिए, 1 वर्ल्ड गवर्नमेंट बननी है, और अगर आप इस वक्त 2030 का एजेंडा देखें तो 1 वर्ल्ड गवर्नमेंट की तरफ इशारा करता है, क्योंकि दज्जाल ने आकर दुनिया पे हुकूमत करनी है तो उसकी हुकूमत 1 वर्ल्ड होगी। ठीक है, 1 वर्ल्ड गवर्नमेंट बननी है। अच्छा, इसी तरह से क्योंकि शैतान जो है वो नकल करता है, वो नकल क्या करता है, जो अल्लाह पाक के काम है उनकी नकल करता है। क्योंकि हज़रत ईसा ने आगे दुनिया को रूल करना है तो वो 1 वर्ल्ड गवर्नमेंट ही होनी है, वो हज़रत ईसा की 1 वर्ल्ड गवर्नमेंट होनी है। तो इसीलिए उसने अपने जो सबसे ख़तरनाक यूँ समझिए हथियार दज्जाल है, उसको जब वो लॉन्च करेगा तो यूँ समझिए कि उसने जो काम करना है वो हज़रत ईसा के मुकाबले, क्योंकि क्राइस्ट और एंटी क्राइस्ट का मुकाबला है, तो उसने वही काम करने हैं जो क्राइस्ट के लिए हैं, यानी हज़रत ईसा के लिए है। तो 1 वर्ल्ड गवर्नमेंट हज़रत ईसा के लिए बननी है, तो इसलिए दज्जाल ने भी 1 वर्ल्ड गवर्नमेंट बनानी है, और उसके लिए
سر توڑ کوششیں ہو رہی ہیں. دنیا میں ایک نظام قائم ہوگا, اس کے تحت ہی ون ورلڈ گورنمنٹ بنے گی, اور ون ورلڈ گورنمنٹ بنانے کے لیے ظاہری سی بات ہے اتنا آسان تو نہیں ہے. 196 ممالک دنیا کے اندر ہیں, اور پھر اس سے ہٹ کر بھی کچھ ایسے آزاد ریاستیں ہیں جن کو شمار بعض مرتبہ نہیں کیا جا رہا ہوتا. تو 196 ممالک کو ایک گورنمنٹ دینا یہ اتنا آسان نہیں ہے. تو اس کے لیے ایک خاص نظام, ایک نیا ورلڈ آرڈر لایا جا رہا ہے. اور اس سے ہٹ کر اگر ہم آئیں اپنے واپس ٹاپک کی طرف, تو آپ یہ دیکھیے کہ جو یہودیت ہے اس کے اندر ان کی تعلیمات میں یہ بات موجود ہے کہ ان کا مسیحا تب آئے گا جب تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر ہوگی. اور تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر کے لیے ایک لال گائے, اس کو ذبح کرنا ہے, لال بچڑا ذبح ہوگا. ریڈ ہائفر آپ نے نیوز میں بھی دیکھا ہوگا کہ ریڈ ہائفر کی قربانی ہونی ہے, ماؤنٹ اولیف کے اوپر ہونی ہے. اس کے لیے انہوں نے بڑے پیسے ویسے خرچ کر کے جو ہے وہ لے کر آئے ہیں ہیوسٹن ٹیکسس سے امپورٹ کر کے. یہ لال بچڑا بالکل اسی طرح سے ہے جس طرح سے قرآن پاک میں ذکر ہے کہ انہوں نے پیلی گائے جو ہے وہ ذبح کی تھی, اس کی قربانی دی تھی, اور اس کا ذکر سورہ بقرہ کے اندر موجود ہے, پورا واقعہ ہے. اور وہ دنیا میں ایک اکلوتی گائے تھی جو پیلے رنگ کی تھی. اسی طرح سے یہ لال بچڑا ہے جس کا دنیا میں یوں سمجھے کہ شاید ثانی نہ ہو دوسرا, کیونکہ اس کے لال ہونے کی یہ ہے کہ اس کے جسم پر ایک بھی دوسرے رنگ کا بال نہیں ہوگا, یہ اتنا لال ہوگا. ورنہ لال گائے تو ہم آپ دیکھتے ہی یہ نارمل ہے ہمارے بر صغیر کے اندر. تو اس گائے کو جب یہ ذبح کریں گے, اس کی قربانی دیں گے, اس کی قربانی کے بعد اس کی ایشز سے جو ہے جو ان کے ربائز ہوں گے ان کو پیوریفائی کیا جائے گا, اور اس پانی کے ساتھ جو ہے وہ چھڑکاؤ کیا جائے گا اس تمام جگہ کے اوپر جہاں پر تھرڈ ٹیمپل نے بننا ہے. اس کی فاؤنڈیشن کے اندر اس کا پانی جائے گا, اور پھر تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر ہوگی, اور تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر پر جو ہے ان کے مسیحا نے آنا ہے. اچھا اب دیکھیں, اب آپ کڑی سے کڑی ملائیں کہ انہوں نے اعلان کیا ہے, آپ دیکھتے رہتے ہوں گے کہ ہم اپنے مسیحا سے جو ہے وہ رابطے میں ہیں, اس طرح کی خبریں بھی آ رہی ہوتی ہیں. پھر اس طرح کی خبر آنے کے بعد اب یہ خبر آنا کہ ریڈ ہائفر ہمارے پاس ہے اور ہم اس کی جو ہے سیکریفائس پلان کر رہے ہیں, اور ماؤنٹ اولیف کے اوپر اس کی انہوں نے بولا ہے کہ ہم اپریل سے پہلے یہ کام کریں گے, یا اپریل کے شروع کے اندر. تو اگر یہ بات سچ ہوتی ہے تو پھر ان کا نیکسٹ اسٹیپ جو ہے وہ مسجد اقصیٰ یعنی بیت المقدس کا انہدام ہے, اور وہاں تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر ہے. تو یہ اگر سب کچھ ہونے جا رہا ہے تو آپ سمجھ لیجئے اس کے بعد تھرڈ ورلڈ وار میں ہونا ہے, جس کو ان کے ہاں آرماگیڈن کہا جاتا ہے, اور ہمارے ہاں ملحمۃ الکبریٰ یعنی یا ملحمۃ العظمیٰ کا نام دیا جاتا ہے. یہ بڑی خطرناک ایک جنگ جو ہے یہ عرب کے خطے کے اندر لڑی جانی ہے, اور اس کے بعد اس کی جنگ کی جو شدت ہے وہ اتنی خطرناک جنگ ہے یہ کہ کہا جاتا ہے کہ اگر ایک شخص کے 100 بیٹے ہوں گے تو اس کے 99 بیٹے اس میں مارے جائیں گے. اس کے علاوہ اس میں ایک اور روایت ملتی ہے جنگ کے حوالے سے, اگر ایک سلیم النفس قسم کا پرندہ آسمان پہ اڑے گا اور زمین پر وہ اترنا چاہے گا تو نیچے لاشیں اتنی ہوں گی کہ وہ اتر نہیں سکے گا, کیونکہ نیچے اتنا سب کچھ موجود ہوگا, خون اور جو ہے لاشیں, کہ وہ نیچے نہیں اتر پائے گا, اور وہ جب تھک کر گرے گا تو بھی کسی کی لاش پر. تو یہ سلسلہ ہوگا, اتنی خطرناک جنگ ہونے والی ہے. اور یوں سمجھیے کہ ظاہر ہے اگر یہ ساری چیزیں سچ ہیں تو کچھ ہی عرصے کے اندر آپ امام مہدی کا ظہور بھی وٹنس کریں گے. تو یہ ویڈیو اسی لیے لے کر آیا تھا, ایک خبر نظر سے گزری, پچھلی ہماری پوری سیریز اس کے اوپر بنی ہوئی ہے, وہ بھی آپ دیکھیے گا, اس میں آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا, اور آپ کو ڈفرینٹ اینگلز ملیں گے قیامت اور قرب قیامت کے حوالے سے. تو سیریز کو بھی دیکھیے گا, اس ویڈیو کو بھی آپ لائک کیجیے گا. یہ جو انفارمیشن ہے یہ اس وقت اس لیے زیادہ قیمتی ہو جاتی ہے کہ دنیا کے حالات اور واقعات سے ہمیں اپڈیٹ رہنا چاہیے. قرآن و حدیث اس بارے میں کیا ہمیں رہنمائی دیتا ہے یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. کوئی سوال پوچھنا چاہے تو کمنٹ باکس میں آپ پوچھ سکتے ہیں, اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا.
اپنا بہت خیال رکھیں. انشاءاللہ کوئی مزید اپڈیٹ آتی ہے تو اس کے حوالے سے بھی ویڈیو بنائیں گے, آپ تک انفارمیشن پہنچائیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.